बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि उन्होंने कहा कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह फरमाते हुए सुना है कि जिस शख्स को यह अच्छा लगे कि उसकी रोज़ी में फराकी और उसकी उम्र में दराजी हो तो उसको चाहिए कि अपने रिश्तेदारों के साथ नेक सलूक करे। इंसान की कामयाबी उसके शोर से नहीं बल्कि उसके सब्र, मेहनत और सही वक्त पर खामोशी से लिए गए फैसलों से पहचानी जाती है। इसलिए हर बात पर बोलना ज़रूरी नहीं। ज़रूरत से ज़्यादा खाने से परहेज करना सेहतमंद रहने की बड़ी वजह है। सीने में बलगम की शिकायत हो तो खजूर खाना फ़ायदेमंद माना जाता है। यह सांस की तकलीफ में राहत देता है और बदन को ताकत भी पहुंचाता है। ज़रूरत से ज़्यादा ठंडा पानी पीने से मैदे को नुकसान पहुंच सकता है, इसलिए हमेशा नॉर्मल या हल्का गुनगुना पानी बेहतर माना जाता है। सर्दियों में निहार मुँह हमेशा नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करें, क्योंकि ठंडे पानी के इस्तेमाल से दिल की बीमारियां जन्म लेती है और हार्ट अटैक का बायस बनता है। शाम के वक्त वर्जिश करने का फ़ायदा नहीं होता, हमेशा सुबह के वक्त वर्जिश करनी चाहिए। खट्टी चीज़ें ज़्यादा इस्तेमाल करने से पुट्ठों के नुकसान हो सकते हैं। खाना आहिस्ता खाओ और थोड़ी मिकदार में खाओ। आपके पेट की 70% बीमारियां वैसे ही दूर हो जाएंगी। नाज़रीन, अगर आप सिगरेट नोशी की आदत को ख़त्म करना चाहते हैं तो जब भी सिगरेट नोशी की तलब हो तो अपनी ज़ुबान की नोक से नमक चाट लिया करें। चाय जिल्द को ख़राब करती है। चाय का ज़्यादा इस्तेमाल करने से बीनाई मुतासिर हो जाती है और कमज़ोर हो जाती है। चाय मैदे की भूख ख़त्म कर देती है। चाय के ऊपर से पानी पीने से बेहतर है कि तुम जहर खा लो। नाज़रीन, हर खाने के बाद एक हरी इलायची खा ले तो ब्लड प्रेशर नीचे आता है और दिल की धड़कन मामूल पर आ जाती है। गुलाब से माथे की मालिश करने से याददाश्त तेज हो जाती है। ठंडी चीज़ें खाने से दिमागी सलाहियत तबाह हो जाती है। नाज़रीन, देर से नींद आना दिमाग के तेज होने की अलामत है। भैंस का दूध पीने से जिस्म मोटा हो जाता है। गाय का दूध पीने से जवानी बरकरार रहती है। नाज़रीन, मोटी औरत रोज़ाना 3 चीज़ें खाए: नींबू, अजवाइन और खुश्क मेवाजात। एक हफ्ते में दुबली हो सकती हैं। नाज़रीन, रात को आसमान की तरफ देखने से दिमाग को ताकत मिलती है। लस्सी और चाय इकट्ठे पीने से बुखार हो जाता है। निहार मूंग नीम गर्म पानी पीने से दांत मजबूत होते हैं। ठंडे पानी के इस्तेमाल से दांत जल्दी गिर जाते हैं। खाने के बाद थोड़ी सी सौंफ चबा लिया करो, खाना जल्दी हजम हो जाएगा। ज़्यादा थूक फेंकने से दिमाग कमज़ोर हो जाता है। गुर्दों की बीमारी में गर्म पानी में शहद मिलाकर पी लिया करो। अगर जिगर की गर्मी हो तो आंवले का मुरब्बा खाएं। अगर ताकत में कमी हो जाए तो मिश्री की डली जूस लिया करो। अगर जुखाम से गला दुखता हो तो नमकीन पानी से गरारे करें। अगर दांतों में दर्द हो तो उंगली से मसूड़ों पर नमक मल दो। गुस्सा करने से आपको हार्ट अटैक का खतरा डबल हो जाता है। जो लोग ज़्यादा गुस्सा करते हैं उनकी कुव्वत मुदाफ़ियत ख़त्म हो जाती है। खांसी का मुकाबला करने के लिए दूध में चुटकी भर हल्दी का पाउडर शामिल करके इसे पी लें। रात को सोने से पहले अगर तलवों पर विक्स लगाई जाए तो सीने को आराम मिलता है और सांस लेने में आसानी होती है। विक्स फटी हुई एड़ियाँ ठीक करती है और थकान में आराम पहुंचाती है। सर के बालों से खुश्की को ख़त्म करने के लिए अंडे में सरसों का तेल और दही मिलाकर लगाने से खुश्की ख़त्म हो जाती है। खाने में काली मिर्च का इस्तेमाल करने से कब्ज़ का मसला हल हो जाता है। जो इंसान निहार मुँह खजूर खा लेता है वह बीमार नहीं होता और सुस्ती नहीं होती। दूध पिलाने वाली औरतों को चाहिए कि कलौंजी के 6 दाने निहार मुँह और रात को सोते वक्त दूध के साथ खा लिया करें। इससे दूध की मिकदार में इजाफ़ा होता है। सोने का बेहतरीन वक्त रात 10 बजे से सुबह 4 बजे तक का है। फ़ोन सुनने के लिए हमेशा मोबाइल को बाएं कान की तरफ लगाएं।
خارش والی جگہ پر کلونجی کا تیل لگانے سے خارش دور ہو جاتی ہے۔ ٹھنڈا ٹماٹر کاٹ کر چہرے پر مسل دینے سے چہرے کے کالے نشان مٹ جاتے ہیں۔ جو انسان ضعیف ہو جائے یا بہت کمزور ہو جائے اس کو گوشت دودھ میں پکا کر کھلانے سے بہت طاقت بڑھتی ہے۔ مسور کی دال کھانے سے انسان کا دل نرم ہو جاتا ہے۔ بکری کے دودھ میں سرسوں کا تیل ملا کر بالوں میں لگانے سے بال لمبے ہوتے ہیں۔ ہری کچی مرچ کھانے سے بینائی تیز ہوتی ہے۔ انگور کھایا کرو، اس سے دماغ تیز ہو جاتا ہے۔ ہاتھوں پر روزانہ روغن بادام، مکھن اور ملائی کا مساج کرنے سے کھردرا پن دور ہو جاتا ہے اور ہاتھ خوبصورت دکھائی دیتے ہیں۔ بھنڈی کا سلاد استعمال کرنے سے خون میں شوگر کی مقدار نہیں بڑھتی۔ جوڑوں میں تکلیف ہو تو مچھلی پکا کر کھا لیں۔ دانتوں پر ٹھنڈا مکھن مسل لینے سے دانتوں کا پیلا پن دور ہو جاتا ہے۔ روزانہ 3 کھجوریں کھانے سے سینے کی بلغم دور ہو جاتی ہے۔ پانی زیادہ پی کر پھل کا استعمال مت کریں کیونکہ اس سے معدے میں درد پیدا ہوتا ہے۔ فجر کی نماز پڑھنے سے رزق کی تنگی نہیں آتی۔ زیادہ کھانے والا ہمیشہ بیماریوں کی جد میں آ جاتا ہے۔ روزانہ چقندر کا استعمال کرنے سے پرانی کھانسی بھی ختم ہو جاتی ہے۔ چہرہ بوڑھا نظر آئے تو دودھ میں چھوارے ڈال کر پی لو، چہرہ پھر سے جوان ہو جائے گا۔ کریلے کی سبزی کھانا صحت مند ہونے کی ضمانت ہے۔ جسم میں الرجی ہونے لگے تو فوری 1 گلاس نیم گرم پانی پی لو، الرجی ختم ہو جائے گی۔ 10 دن بعد انڈے کی سفیدی سے پاؤں کا مساج کرنے سے پاؤں خوبصورت اور گورے ہو جاتے ہیں۔ پیشاب کے چند قطرے آتے ہیں تو سونف اور الائچی کو پانی میں ڈال کر پی لیں۔ رات کو سوتے وقت دودھ میں روغن بادام ڈال کر پینے سے قبض ختم ہو جاتی ہے۔ ہاتھ کی چھوٹی انگلیوں میں زیتون کا تیل لگا کر آنکھوں کے باہر مالش کرنے سے حلقے دور ہوتے ہیں۔ گھر میں رات کو روشنی کے لیے سفید بلب ہی استعمال کریں، دوسرے بلب سے نظر کمزور ہو سکتی ہے۔ گنے کا رس پینے والے کا گلا کبھی خراب نہیں ہوتا۔ سالن میں مرچ زیادہ ہو جائے تو پھیٹا ہوا دہی یا دودھ ڈال دیں۔ سورۃ القدر روزانہ رات کو سوتے وقت 7 مرتبہ پڑھنا روزی میں اضافہ اور بینائی کی حفاظت کا ذریعہ ہے۔ سونے سے پہلے بالوں کو کنگھی کر کے سوئیں، اس سے بال گرنا بند ہو جائیں گے اور نرم ملائم رہیں گے۔ بکری کا دودھ پینے سے بال بڑھتے ہیں۔ شوگر کے مریض اپنے پاؤں کو ہفتے میں 1 بار نیم کے پتوں کے پانی میں لازمی دھویا کریں۔ پہلی بار گہرے رنگ کے کپڑے دھوتے وقت ٹھنڈے پانی میں نمک ملا دیں، اس سے کپڑوں کا رنگ پکا ہوتا ہے۔ اونٹ کا دودھ پینے سے جسمانی بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ سابودانہ کھانے سے ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں اور خون کی کمی دور ہوتی ہے۔ روزانہ نہانے سے بیماریاں دور ہو جاتی ہیں اور انسان تندرست رہتا ہے۔ سری اور پائے دماغی طاقت کے لیے بہترین خزانہ ہے۔ یہ انسانی صحت کے لیے بھی مفید ہے اور اس سے جسم کو طاقت بھی ملتی ہے۔ سر میں زیتون کے تیل میں سونف ڈال کر مالش کرنے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ صبح اٹھ کر بادام کھاؤ، یادداشت بڑھ جائے گی اور دماغی کمزوری ختم ہو جائے گی۔ سفید نمک کی جگہ کالا نمک استعمال کریں، یہ صحت کے لیے بہتر ہے۔ چھوٹے بچوں کو نہلا کر کمر اور سینے پر ناریل کا تیل مل دیا کریں، وہ ٹھنڈ سے محفوظ رہیں گے۔ ناظرین، سانس کی تکلیف اور الرجی کے لیے ادرک کی چائے انتہائی مفید ہے، یہ جادوئی طور پر فائدہ کرتی ہے۔ کھانے کو چبا چبا کر کھانے سے پیٹ میں گیس نہیں بنتی۔ ناظرین، کیا آپ کو معلوم ہے کہ آپ کی کھانسی سے نکلنے والے جراثیم 2 میٹر تک سفر کرتے ہیں؟ لکڑی کی آگ پر کھانا بنا کر کھانے سے انسان صحت مند رہتا ہے۔ نہار منہ سلاد استعمال کرنے سے عمر میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ روزانہ پالک کے پتے چبا لیا کرو، چہرے پر جھریاں نہیں آئیں گی۔ روزانہ 1 چمچ کریلے کا رس شوگر کو ختم کر دیتا ہے۔
جسم پر خارش ہو تو نہار منہ اپنا لعاب خارش والی جگہ پر لگائیں، خارش ٹھیک ہو جائے گی۔ روزانہ سوکھی میتھی کا کاڑھا پینا بہت مفید ہے۔ عورت کی ٹانگوں میں درد رہنا خاندان کی ذمہ داریوں کا بوجھ اٹھانے کی نشانی ہے۔ جو لوگ ایک سے زیادہ تکیوں کے ساتھ سوتے ہیں وہ تنہا اور افسردہ رہتے ہیں۔ ٹانگوں اور بازو اکٹھا کر کے سونے والے لوگ بچپن سے ہی کسی خوف میں مبتلا ہوتے ہیں۔ عورت کو خوشی اور اچھی خوراک ملتی ہے تو وہ کبھی جلدی نہیں ہوگی، ہمیشہ جوان رہے گی۔ جو عورت بچوں سے سختی سے بات کرتی ہے وہ ذہنی دباؤ کا شکار ہو جاتی ہے۔ ویڈیو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔